جنجلہ سخی ابن سخی سائیں قبلہ سائیں محمد عطا اللہ شاہ باسی آجا سبحان اللہ لاجہ سبحان اللہ لکھ کعبہ حج
جو کریم حبشی بلال نہیں بن سکدا بھاوے تسبیح دا تو قسمی ہے کری جتوا نہیں بن سکدا میں منے دا تو آپ تو علم دا مگر زہرا دا لال نہیں بن سکدا جتنا بھی بھاوی علم پڑھی آکھے پیر بلے شاہ محمد دی آل نہیں بن سکدا علی جی اولاد سا شیر فقیر جو بدھو نظر مرشدن کریمن دے علی جی اولاد سا ایڈی بات نہ پکو کبے چھڑی دو سائے کادن جوے ناسن سودھو نکو کھولے دس قرآن کھے کلا اصلکم علیہ اجرن اللہ المودت فی القربا کھولے رس قرآن کے نتھائی قرآن میں فرق جہاں جو قرآن آئیں سید میں عاشق وہ پٹ نتھائی پانجے پیجو نعرے ہوئے نبی یہ تا شیر بدھ جائیں مجھے محبوب جے صاحبزاد جو حکم آئے تا علی جی اولاد سا جنی بولیو پاڑو نہ ہودن سکھو سامیہ میں ہودن قبر میں کاڑھو اگیو عبداللطیف جوے منافق تھے قرآڑو تب سارو نہ چھدے سید سا نارے ہوئے نری وجہ کے سویں تھی سرداری سردار علی آبو سردار علی وجہ کے سویں تھی سرداری سردار علی آسو سردار علی اے حتمت بڑے تو بھی جو تو سردار علی سردار علی سردار علی سردار علی سردار علی حضور پیر مٹھا سائیں کو پوچھو چھا سائیں چھا تھا فرمائیں میرا شافی قیامت میں علی شیر خدا ہوگا عقید و بدو اللہ آج کامل ولی جو سبحان اللہ میرا شافی قیامت میں علی شیر خدا ہوگا امام حسن والی کوثر اور شہید کربلا ہوگا مصیبت سر پہ آئے نجب کی طرف نجب کی طرف منہ کر کے پکارو جان دل سے تم علی مشکل کشا ہوگا نعرہ حیدری وجہ کے سوئے تھی سرداری سردار علی آسو سردار علی دیکھو ہر جگہ نام علی ہے پانچ میں نام علی ہے بارہ اماموں میں نام علی ہے غرض یہ ہے کہ ہر نام میں نام علی ہے اور بارہ کے عدد میں کئی نسبت ہے لا الہ الا اللہ میں بارہ حرف ہے محمد رسول اللہ میں بارہ حرف ہے اللہ محمد حیدر میں بارہ حرف ہے محمد علی فاطمہ میں بارہ حرف ہے علی زہرہ حسنین میں بارہ حرف ہے گیڑو حسین حسین منی وعن من الحسین اللہ تو جانے حقیقت حسین جی مٹھے مصطفیٰ کا پچھو عزت حسین جی جبرائیل کا پچھو خدمت حسین جی کل انبیاء کا پچھو عبادت حسین جی مولا علی کا پچھو عظمت حسین جی فاطمہ زہرہ کا پچھو فضیلت حسین جی شائن زینب کا پچھو غریبت حسین جی بی بی سکینہ کا پچھو محبت حسین جی یزید کا پچھو طاقت حسین جی سجاد کا پچھو وصیت حسین جی بہلول کا پچھو جنت حسین جی مجھے محبوب مرشد قمبر وارن کا پچھو سخاوہ کیڑو حسین سو عشق وا حسین ٹوٹی جی نہ تھو سکے سو حسن وا حسین پھٹی جی نہ تھو سکے سو چندر وا حسین لکی جی نہ تھو سکے میدان کربلا میں باطل جہر رسو میدان کربلا میں باطل جدر اگیا سو جان وا حسین جھکی جی نہ تھو سکے واہ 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 لا الہ الا اللہ میں بارہ حرف ہے محمد رسول اللہ میں بارہ حرف ہے اللہ محمد حیدر میں بارہ حرف ہے محمد علی فاطمہ میں بارہ حرف ہے علی زہرہ حسنین میں بارہ حرف ہے امام مسلم مسلمین میں بارہ حرف ہے امیر المومنین میں بارہ حرف ہے فاطمہ علی حسین میں بارہ حرف ہے حق والی مشکل کشا بارہ حرف ہے حق والی ولی اللہ بارہ حرف ہے
فقیر مکھنو حسینی مولی محمد حسین حسینی